میں بہت مشکور ہوں جناب کمشنر صاحب کا کہ کیونکہ یہ ان کی کوآپریشن اور ان کی اجازت سے ہم نے یہ 10 سال کے بعد یہ ایونٹ جو ہے آرگنائز کیا ہے۔ میں سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا پرنسپل صاحب کو، ان کی ٹیم کو، کہ انہوں نے یہ رنگا رنگ میلہ سجایا ہے، اور ہماری پرنسپل صاحب کی، ہم سب کی خوشی اسی میں ہے کہ ہمارے بچے اس کو انجوائے کریں۔ اور میری یہ بھی گزارش ہوگی پرنسپل صاحب سے کہ ایسے موقع میں نہ کوئی تھیم ضرور دیا کریں بچوں کو، کہ یہ آج فن فیئر ہے تو اس میں ہم نے فن بھی کرنا ہے، وی نیڈ ٹو انجوائے بٹ وی نیڈ ٹو لرن سم تھنگ، مے بی ڈسپلن، مے بی کلینلینس، کہ ہم نے اتنی میوزمنٹ کے بعد بھی اپنے گراؤنڈ کو صاف رکھنا ہے۔ سو جی ونس اگین بہت بہت مبارک آپ کو، بہت بہت مبارک جی۔